流れがいないんだ、うん、サンドラムレイカーやہے دو جہاں میں وہ میرے آقا کی روشنی ہے انہی کے قدموں کی برکتوں سے یہ زندگی آج زندگی ہے ماشاءاللہ صلی اللہ علیکہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ قطع سماعت فرمائیے محشر کہ جہان حسن میں جہان حسن میں کوئی نبی سا ہو نہیں سکتا کسی کی ایسی صورت ایسا نقشہ ہو نہیں سکتا بڑے اونچے سے اونچا آپ سے اونچا ہو نہیں سکتا اور بڑے اچھوں سے اچھا آپ سے اچھا ہو نہیں سکتا یا رسول اللہ تم سا ہنسی دنیا میں پیدا ہو نہیں سکتا یا رسول اللہ تم سا ہنسی دنیا میں پیدا ہو نہیں سکتا تمہارا چاہنے والا ہوں دل قربان ہے تم پر تمہارا چاہنے والا ہوں دل قربان ہے تم پر یا حبیبی اللہ تمہارا چاہنے والا ہو دل قربان ہے تم پر تمہارا ہو کہ ہر کسی کا ہو نہیں سکتا تو صدب رہو علیکہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ